वो इत्मीनान से एक सोफे पर बैठ गया। इस वक्त जहांगीर के दिल की हालत गैर थी। उसे अंदाजा हो गया था कि मेरी वजह से वो एक मर्तबा फिर किसी नागहानी सूरत हाल से दो चार होने वाला था। वो अंदर से खौफजदा होने के बावजूद तन कर हॉपर के सामने खड़ा हो गया। इसके वजूद में सोया हुआ शी का पुराना गरोबंद रफ्ता रफ्ता बेदार हो रहा था। मुझसे मिल लिए, अब लौट जाओ, जहांगीर ने सख्ती से कहा। मेरी बीवी आराम कर रही है, मैं सुबह सवेरे उसकी नींद खराब नहीं करना चाहता। खड़े खड़े थक जाओगे, सामने बैठ जाओ। हॉपर ने रिवाल्वर को अपने हाथ में नचाते हुए कहा, तुमने कोई गड़बड़ करने की कोशिश की तो मैं बेदरेग गोली मार दूंगा। ये खूबसूरत जरूर है लेकिन खिलौना नहीं, असली है। इसका चैम्बर भरा हुआ है। तुमने अभी तक अपना मुद्दा बयान नहीं किया। जहांगीर ने अपनी जगह से हिले बगैर कहा, तुम डैनी के गहरे दोस्त हो। हॉपर ने उसके चेहरे पर नजर जमा कर तस्दीक चाही। मैं बहुत से लोगों का दोस्त हूं। जहांगीर का जवाब गोलमोल था। डैनी कहाँ है? हॉपर ने पलकें झपकाए बगैर पूछा। वो मेरा मुलाजिम नहीं है, आजाद खुद मुख्तार आदमी है, कहीं भी हो सकता है। ये समझ लेना चाहिए कि मैं बिला वजह यहां नहीं आया। तुमको हर सूरत में बताना होगा कि वो कहां मिल सकेगा। उसकी दुश्मनी में तुम्हारी अकल मफलूज हो गई है। तुम देख रहे हो कि मैं अभी सोकर उठा हूं। मैं झूठ बोलकर तुम्हें टाल सकता हूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। अगर तुम डैनी को जरा भी जानते हो तो तुम्हें यह मालूम होना चाहिए कि अपने ठिकाने के सिलसिले में वो किसी पर एतमाद नहीं करता। पत्ता खड़कता है और वो अपना ठिकाना बदल लेता है। मुझ समेत कोई भी ये नहीं बता सकता कि वो कहाँ होगा। वो कराची में है। ओपर ने तहामुल से अगला सवाल किया। परसों तक यही था। इसके बाद उससे मेरा कोई राब्ता नहीं हुआ। जहांगीर ने नहायत एतमाद से झूठ बोला। तुम झूठ बोल रहे हो। हॉपर गुराया, वो यहाँ नहीं है। तुम्हें मालूम है तो बिला वजह मेरा इम्तिहान क्यों ले रहे हो? जहांगीर सच बोलो, तुम $2 मिलियन के हकदार बन सकते हो। चाहोगे तो तुम्हें रोजगार की जमानत के साथ अमेरिका की शहरियत भी मिल जाएगी। तुम ये मौका खो दोगे तो कोई और इससे फायदा उठा लेगा। डैनी एक खौफनाक फितने का रूप धार चुका है। अब इसका वक्त पूरा हो चुका है। दुनिया की कोई ताकत इसे नहीं बचा सकती। मैं ये दावे उस वक्त से सुन रहा हूं जब यह इनाम $1 मिलियन का हुआ करता था। जहांगीर ने तन से कहा, जब तक लोग तुम्हारा साथ नहीं देंगे तुम डैनी की गर्द भी नहीं पा सकोगे। मुझे नहीं मालूम कि तुम डैनी के सताए हुए हो या इस वक्त किसी एजेंसी की नुमाइंदगी कर रहे हो, लेकिन मेरी ये बात लिख लो कि तुम डैनी को आसानी से नहीं पकड़ सकोगे। तुम उसके हमदर्द और दोस्त हो, इसलिए यह हज़ियान बक रहे हो। ये मत भूलो कि FBI के हाथ बहुत लंबे हैं। हम तहत सराह में छुपे हुए दुश्मन को भी खींच निकाल सकते हैं। हमने इसके गिर्द घेरा तंग कर दिया है। वो किसी भी वक्त हमारे कदमों में होगा। उसकी जुबान से FBI का जिक्र सुनकर जहांगीर कुछ परेशान सा हो गया। एक गैर मुल्की सरकारी एहलकार पर हाथ डालने की कीमत उसे बहुत महंगी पड़ सकती थी। चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद उसने कहा, तुमने इसके गिर्द घेरा डाल दिया होता तो रिवाल्वर तान कर जबरदस्ती मेरे घर में न घुसते। यह अफसोसनाक बात है कि FBI के अफसर मेरे शहर में गुंडागर्दी कर रहे हैं। बको मत। हॉपर ने जला कर उसकी बात काट दी। तुम सब बदमाश हो और सब मिलकर डैनी जैसे बदमाश की सरपरस्ती करते हो। कोई किसी की सरपरस्ती नहीं करता। यह तुम्हारी काम ख्याली है। जहांगीर ने सुकून से जवाब दिया। असल बात यह है कि दुनिया का हर मुहज्जब शख्स तुम लोगों के मुतकब्बिराना हरकतों की वजह से तुमसे नफरत करने लगा है। इस नफरत की वजह से कोई तुम्हारा साथ नहीं देता। तुम समझते हो कि वो तुम्हारे दुश्मनों के हमदर्द हैं। बुरे आदमी का कोई हमदर्द नहीं होता। मुझे सबक पढ़ाने की कोशिश मत करो। बथेरे लोग बल्कि कौमें तक अमरीकियों के पैर चाटती हैं। यही तुम्हारा बड़बोलापन है जो आखिरकार तुम्हें ले डूबेगा। जहांगीर ने वही उसकी बात पकड़ ली। तुम्हारे साथ वो दबते हैं जो तुम्हारे चुंगल में फंस कर बेबस हैं या इन्हें तुमसे कोई लालच है। तुम ये क्यों नहीं सोचते कि यहाँ कोई भी तुम्हारे $2 मिलियन के इनाम के पीछे नहीं भाग रहा? यहाँ की एजेंसियां उसे पाल रही हैं, कौन उसका पीछा करेगा? करोड़ों की आबादी में सारी एजेंसियों की नफरी चंद हजार से जायद नहीं होगी। मौका पाकर जहांगीर ने उसे बहस में उलझा लिया। पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है। यहाँ बहुत से लोग भूखे सोते हैं। पढ़े लिखे लोगों में बेरोजगारी आम है। ये माहौल तहरीस, तरगीब और लालच के लिए बहुत सरखेज है। इसके बावजूद किसी को $2 मिलियन से दिलचस्पी नहीं है। यह तुम्हारे लिए लम्हाए फिक्रिया होना चाहिए। तुम्हारे इन फलसफों से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। हॉपर ने तलमलाए हुए अंदाज में कहा। तुम आसानी से जुबान नहीं खोलोगे तो तुमको मेरे साथ चलना होगा। ये कहते ही हॉपर ने जहांगीर पर अपना रिवाल्वर तान लिया। इस वक्त तक हॉपर राउनत के साथ सोफे पर बैठा हुआ था। जहांगीर दोनों हाथ अपनी कमर पर रखे इसके सामने खड़ा हुआ था। इसे साफ नजर आ रहा था
کہ ہوपर جو کچھ کہہ رہا تھا اس پر عمل کرنے کا پورا ارادہ رکھتا تھا۔ عمارت کا حفاظتی نظام بہت سخت تھا، پہلے بھی وہاں وارداتیں ہوتی رہی تھیں جن کے بعد سیکیورٹی سسٹم میں مزید سختی آ گئی تھی۔ ہوپر نے یقینی طور پر اس کا بھی کوئی نہ کوئی توڑ سوچ لیا ہوگا۔ اس جیسا تجربے کار سیکرٹ ایجنٹ آنکھیں بند کر کے کسی کے گھر میں گھسنے کی حماقت نہیں کر سکتا تھا۔ جہانگیر کے پاس سوچنے اور فیصلہ کن قدم اٹھانے کے لیے زیادہ وقت نہیں تھا۔ ہوپر ایک مرتبہ اپنی جگہ چھوڑ دیتا تو جہانگیر کے لیے دشواری پیدا ہو سکتی تھی۔ وہ بہترین موقع تھا۔ اگر میں تمہارے ساتھ جانے سے انکار کر دوں تو؟ جہانگیر نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دلیری سے سوال کیا۔ پھر مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ڈینی کا ہر ہم آئی تھی کسی کیڑے سے زیادہ حقیر ہے، اس نے اپنے ریوالور کی نال کو جنبش دے کر کہا۔ اس دوران میں جہانگیر اپنے قدموں کا توازن درست کر چکا تھا۔ ہوپر کا فکرہ مکمل ہوتے ہی اس کی داہنی ٹانگ بہت پھرتی سے حرکت میں آئی۔ جہانگیر کا وہ رد عمل اس قدر تیز تھا کہ اپنے بائیں ہاتھ پر زوردار ٹھوکر پڑنے تک ہوپر کو مطلق اندازہ نہ ہو سکا کہ وہ کیا کرنے والا تھا۔ ہوپر کے حلق سے ایک دبی دبی اضطراری چیخ نکلی اور ریوالور اس کے ہاتھ سے نکل کر صوفے کے پیچھے قالین پر جا گرا۔ جہانگیر نے ہوپر کو صوفے سے اٹھنے کی مہلت نہیں دی، اچھل کر اس کے اوپر سوار ہو گیا اور اس کے چہرے پر تابڑ توڑ مکے برسانے شروع کر دیے۔ ہوپر کا سارا زوم اپنے ہتھیار پر تھا۔ نہتے حریف کو ہتھیار کے زور پر دھمکانا اس کا محبوب مشغلہ معلوم ہوتا تھا۔ نوبت ہاتھ پائی تک پہنچی تو بوکھلا گیا۔ چند مکے کھانے کے بعد اس نے بھی ہاتھ پیر چلانا شروع کر دیے۔ اس اثنا میں ان دونوں کی پرشور اضطراری آوازیں سن کر سلمہ بیدار ہو گئی۔ وہ بستر سے اٹھ کر بدحواسی کے عالم میں ڈرائنگ روم کے دروازے تک آئی۔ جہانگیر کو ایک سفید فام کے ساتھ گتھم گتھا دیکھ کر اسے یہ اندازہ لگانے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی کہ جہانگیر کسی خطرناک صورتحال سے دو چار ہو چکا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں اس لمحے کو کوسا جب ان دونوں نے اسٹیشن 4 کے محفوظ حصار کو چھوڑ کر اپنے گھر منتقل ہونے کا فیصلہ کیا تھا۔ جہانگیر کے پرانے زخم پوری طرح مندمل نہ ہونے پائے تھے کہ اس پر نئی افتاد آن پڑی تھی۔ اسے قالین پر پڑا ہوا سفید دستے والا ریوالور بھی نظر آ گیا تھا، لیکن وہ آتشی ہتھیاروں کے استعمال سے ناواقف تھی۔ اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اپنے شوہر کی مدد کے لیے کیا کرے۔ اس کے دیکھتے ہی دیکھتے سفید فام نے جہانگیر کو اپنے اوپر سے اتار پھینکا تھا اور وہ دونوں ڈرائنگ روم کے قالین پر وحشی درندوں کی طرح لڑ رہے تھے۔ وہ کوئی آواز نکالے بغیر پھٹی پھٹی نظروں سے وحشیانہ لڑائی دیکھتی رہی، پھر گھبراہٹ کے عالم میں اندر بھاگ گئی۔ گھر کے کمروں میں جہانگیر کے آتشی کھلونوں کے سوا کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے اور کہاں جائے۔ اس گھبراہٹ میں وہ غیر ارادی طور پر باورچی خانے میں جا گھسی۔ وہاں کا چپا چپا اس کا دیکھا بھالا تھا۔ باورچی خانے میں گھستے ہی اس کی نظر وزنی چوبی بیلن پر پڑی۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ بیلن اٹھایا اور واپس ڈرائنگ روم کی طرف توڑ لگا دی۔ وہاں پہنچی تو صورتحال میں کوئی واضح تبدیلی رونما نہیں ہوئی تھی۔ ہوپر جہانگیر کی توقع سے زیادہ سخت چاند ثابت ہو رہا تھا۔ سلمان ایک طرف سے بیلن تھاما اور قریب پہنچ کر پوری قوت سے ہوپر کی داہنی کنپٹی پر رسید کر دیا۔ ہوپر کے حلق سے ہچکی نما تیز آواز برآمد ہوئی اور اس کے ہاتھ پیر ڈھیلے پڑ گئے۔ جہانگیر نے اس کے ڈھلکتے ہوئے وجود پر ایک مکہ رسید کیا تو اسے اندازہ ہوا کہ کھیل ختم ہو چکا تھا۔ بیلن کی ضرب نے ہوپر کو ہوش و حواس سے بیگانہ کر دیا تھا۔ اس نے اٹھ کر سلمہ کی طرف دیکھا، دونوں کی نظریں چار ہوئیں، پھر وہ قالین پر گرے ہوئے بے حس حرکت دشمن کی پرواہ کیے بغیر والہانہ انداز میں ایک دوسرے سے بغل گیر ہو گئے۔ سوبراج کے آدمیوں کے ہاتھوں اغوا کے بعد وہ جہانگیر پر نازل ہونے والی دوسری مصیبت تھی جو کسی نہ کسی طرح ٹل گئی تھی۔ وہ لوگ ہر بار انداز بدل کر اس پر حملہ آور ہو رہے تھے۔ نیچے ایس ٹی ایف کے کم از کم 2 مسلح اہلکار ان کی حفاظت کے لیے مامور رہے ہوں گے، لیکن ان میں سے کوئی بھی ملاقاتی کے دوستانہ روپ میں آنے والے ہوپر پر شبہ نہیں کر سکا۔ جذبات کے لمحاتی گرداب سے نکلتی جہانگیر اپنے بے ہوش عریف کی طرف متوجہ ہوا تو اس کے فرشتے کوچ کر کے ہوپر بے ہوشی کے مرحلے سے بہت آگے نکل کر موت کی اندھی اور بے رحم وادیوں میں پہنچ چکا تھا۔ اس کے فلیٹ میں FBI کے ایک افسر کی لاش کا پایا جانا بہت سنگین واقعہ ہوتا۔ جہانگیر کو اندازہ تھا کہ اس واقعے کے نتیجے میں وہ پاکستانی قانون کے روز سے تختہ دار تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ فلیٹ میں جو کچھ ہوا غیر ارادی طور پر ہوا۔ سلمہ کو قطعی اندازہ نہیں تھا کہ جنون کے عالم میں لگائی ہوئی بیلن کی ضرب مہلک ثابت ہوگی۔ اس کے باوجود وہ قتل کی واردات تھی۔ ان کے فلیٹ میں ہوپر کا غیر قانونی داخلہ بھی انہیں اس الزام سے نہیں بچا سکتا تھا۔ ہوپر کی موت کی خبر سنتے ہی سلمہ نے رونا شروع کر دیا۔ جہانگیر کے ہاتھ پیر پھولے ہوئے تھے۔ وہ اول خان سے رابطہ کرنے سے گھبرا رہا تھا۔ اس آڑے وقت میں وہ صرف اور صرف مجھ پر اعتماد کر سکتا تھا اور میں غائب تھا۔ اس نے منت سماجت کر کے اور واقعے کے مستبرات کا خوف دلا کر سلمہ کو بدقت تمام خاموش کیا اور خاموشی سے اس لاش کو گھسیٹ کر ایک قریبی کمرے میں بند کر دیا۔ غنیمت یہ ہوا کہ بیلن کی چوٹ سے ہوپر کی کنپٹی نہیں پھٹی، جس کے سبب کہیں خون کا کوئی دھبا نہیں آیا تھا۔
کسی بیتوکی اندرونی ضرب سے ہاپر کا کام تمام ہوا تھا۔ جہانگیر نے ہاپر کی لاش کا ذکر کیے بغیر ایک اہم ضرورت کا حوالہ دے کر اول خان سے میرا فون نمبر حاصل کیا اور فوری طور پر مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش کر ڈالی۔ اسے یہ جان کر صدمہ ہوا کہ میں موجود نہیں تھا۔ اس نے اپنے مسئلے پر غزالہ سے کوئی بات نہیں کی اور تن بتقدیر ہو کر میری جوابی کال کے انتظار میں بیٹھ گیا۔ میرے فون کرنے پر جب مجھے وہ تفصیلات معلوم ہوئی تو میرے دل میں مجرمانہ احساس اوت کر آیا۔ اس سے پہلے جلال کو فون کر کے میں نے زیادتی کی تھی۔ جہانگیر کے لیے ایک ایک لمحہ قیمتی تھا۔ اس کی رودات سنتے ہوئے میرے ذہن میں جس حل نے سر ابھارا تھا، اس کے لیے ہاپر کی لاش کا گرم رہنا ضروری تھا۔ لاش ٹھنڈی ہو کر اکڑ جاتی تو مشکلات پیدا کر سکتی تھی۔ تم آرام سے بیٹھے رہو، میں ابھی اول خان سے بات کرتا ہوں۔ وہ آ کر لاش لے جائے گا، وہ خود آئے یا اپنے آدمیوں کو بھیجے، تم اس واقعے کے بارے میں کسی سے کوئی بات نہیں کرو گے۔ میں نے سب کچھ سن لینے کے بعد کہا۔ اس کی کہانی سنتے ہوئے میرا ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا۔ جہانگیر کو بچانے کی صرف ایک ہی صورت تھی کہ لاش کی برآمدگی اس کے فلیٹ سے ظاہر نہ ہو۔ اگر کسی نے کچھ پوچھ لیا، جہانگیر اس واقعے سے خائف تھا۔ جب میں کہہ رہا ہوں تو کوئی کچھ نہیں پوچھے گا، میں نے سختی سے کہا۔ حوصلہ رکھو، گھر صاف کر لو اور اپنے معمولات کو برقرار رکھو۔ ہمارے حلق سے پانی تک نہیں اتر رہا، بھوکے پیاسے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہاں سے 6 فٹ کی لاش لے جائے گی تو ہم کس کس کا منہ بند کریں گے؟ یہ پریشانیاں اپنے ذہن سے جھٹک دو۔ ابھی لاش گرم ہوگی، وہ اسے بوری میں ڈال کر لے جائیں گے۔ کسی کو کانوں کان پتہ نہیں چلے گا کہ تمہارے گھر سے کیا گیا ہے۔ یار تم گریٹ ہو، جہانگیر کی تشکر امیز آواز آئی۔ تم نے بہت انوکھی ترکیب سوچی ہے۔ ہم دونوں یہ سوچ سوچ کر ہلکان ہو رہے تھے کہ ہمارے گھر سے لاش کیسے جائے گی۔ تم نے یہ مسئلہ چٹکی بجاتے میں حل۔ میں اول خان سے بات کر کے دوبارہ فون کرتا ہوں۔ میں نے اس کی بات درمیان سے اڑا کر فون بند کر دیا۔ اول خان کی تلاش میں ادھر ادھر فون کرنے میں وقت کا ضیاع ہوتا۔ میں نے اس کے موبائل نمبر پر اسے گھیر لیا۔ فوری طور پر اپنے 2 آدمی ایک بڑے بورے کے ساتھ جہانگیر کے گھر بھیج دو۔ سلام دعا کے بعد میں نے کسی تمہید کے بغیر کہا، وہاں گورے کی لاش موجود ہے، اسے بوری میں ڈال کر وہاں سے نکالو اور اسٹیشن 4 منگوا لو۔ کس کی لاش ہے؟ وہاں کیا ہوا ہے؟ ابھی تک میرے آدمیوں کی طرف سے کوئی رپورٹ نہیں آئی۔ وہ دن رات وہاں مامور ہیں۔ اس کی تایور زدہ آواز آئی۔ دشمنوں کو معلوم ہو چکا ہے کہ اس عمارت کی نگرانی ہو رہی ہے، وہ اس کا توڑ کر لیتے ہیں۔ تم آدمی بھیجو، لاش اکڑ گئی تو اسے تابوت میں لانا پڑے گا، اسے بوری میں نکالنا اہم ہے۔ تم اپنے آدمیوں سے کہہ دو، باقی باتیں ہوتی رہیں گی۔ میں نے اسے یہ پوچھنے کی زحمت بھی نہیں کی کہ وہ کہاں تھا اور کیا کر رہا تھا۔ اسے اپنی نادر شاہی ضروریات سے آگاہ کر دیا۔ یہ غنیمت تھا کہ وہ اس وقت اسٹیشن 4 ہی پر تھا، کیونکہ میں نے اپنے ریسیور میں وہ سب سن لیا جو اس نے اپنے کسی آدمی سے مخاطب ہو کر کہا۔ یہاں سے کسی کو دوڑانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے آدمی کو ہدایت دینے کے بعد اول خان مجھ سے مخاطب ہو گیا۔ میں نے اس کے فلیٹ کی نگرانی کرنے والوں کے لیے آرڈر دے دیا ہے۔ ابھی وائرلیس پر ان سے کہہ دیا جائے گا، وہ بوری لے کر چند منٹ میں وہاں پہنچ جائیں گے۔ تم یہ بتاؤ کہ جہانگیر کے گھر پر ہوا کیا ہے؟ اول خان کے زبردست بندوبست کے بارے میں جان کر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرے سر سے ایک بہت بڑا بوجھ اتر گیا ہو۔ میں نے اسے جواب دیا تو میری آواز سے تناؤ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے کہا وہاں بیلن چلا ہے، زبردستی آنے والے نے اپنا نام ہاپر بتایا تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ FBI کا ہی افسر ہو۔ میرے آدمی وہاں دن رات بیٹھے رہتے ہیں، وہ اوپر کیسے پہنچ گیا؟ اول خان کو خلش تھی کہ اس کا مستعد آدمی ایک مرتبہ پھر بیٹھے رہ گئے تھے، دشمن کامیاب ہوتے ہوتے رہ گیا۔ اول خان کو اس واردات کی تفصیلات سے آگاہ کرنا بہت کٹھن مرحلہ تھا۔ وہ پے در پے سوالات کیے جا رہا تھا۔ لاش اٹھوانے کا بندوبست ہو چکا تھا، مجھے وقت گزرنے کی پرواہ نہیں رہی تھی۔ میں سکون سے تفصیلی جوابات دیتا رہا۔ تو یوں کہو کہ آج سلمہ بھی صف اول میں آ گئی ہے؟ وہ سب کچھ سن کر بولا۔ اسے ہول اٹھ رہے ہوں گے، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ وقتی جوش یا اشتعال میں آ کر آدمی ہر کام کر گزرتا ہے، ہوش آتا ہے تو اپنی کارروائی پر لس کر رہ جاتا ہے۔ جو کچھ ہوا وہ ناگزیر تھا۔ سلمہ بیلن استعمال نہ کرتی تو وہ جہانگیر خود نکال لے جاتا یا پھر اسے کوئی ناقابل تلافی نقصان پہنچا دیتا۔ تم لاش اٹھوانے کے لیے کہہ دیا ہے، لیکن یہ معاملہ کیسے ہینڈل ہوگا؟ ہو سکتا ہے کہ اس نے اپنا نام غلط استعمال کیا ہو، مگر وہ کوئی نہ کوئی امریکی ایجنٹ ہی ہوگا۔ اس بار ہم بری طرح پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پھنسے ضرور ہیں، لیکن اس الجھن سے نکلنے کا ایک راستہ بھی نظر آ رہا ہے، میں نے محتاط انداز میں کہا۔ اگر تمہارے آدمی پوشیدہ طریقے سے لاش کو چھپا کر لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس بارے میں تم کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، اول خان نے مجھے یقین دلایا۔ تمہارے منشا کے مطابق میں نے اپنے آدمیوں کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ لاش ٹھنڈی ہو کر اکڑ گئی تب بھی وہ خوش اسلوبی سے اپنا کام کر لیں گے۔ یہ بتاؤ کہ اس سے آگے تم کیا سوچ رہے ہو؟ آج کل میں ایک بڑے مسئلے میں پھنسا ہوں، تمہاری دی ہوئی خبر نے میرا دماغ معاف کر دیا ہے۔ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس اتفاقی حادثے کا کیا بنے گا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ایک ہیلی کاپٹر کا بندوبست کر لو۔ ہاپر کی لاش کو حیدرآباد کے گرد و نواح میں کسی کچی نہر سے برآمد ہونا چاہیے۔
इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अव्वल खान की आवाज से मायूसी मुतरश्शित थी। ये भाग दौड़ आएगा जाएगी। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट सर की चोट को मौत का सबब करार देगी। हम इसे पानी में डूबने का वाकया करार नहीं दे सकेंगे। मैं जानता हूं, मैंने इत्मीनान से कहा। इसीलिए मैंने कच्ची नहर की बात की है। आबपाशी की ऐसी नहरों के गदले पानी में जा बजा पत्थर और आबी झाड़ियां मौजूद होती हैं। पानी के तेज बहाव में आदमी का सर किसी भी पत्थर से टकरा सकता है। हाँ, ये बात समझ में आने वाली है। इसकी पुरख्याल आवाज उभरी। तेज रू नहरों में अच्छे अच्छे पैराक चौकड़ी भूल जाते हैं। अगर वो नहर में नहा रहा था तो हमें लाश पर मौजूद लिबास भी बदलना होगा। मैंने उसकी बात काट दी और कहा, इसकी जरूरत नहीं है, कुछ बदलने की जरूरत नहीं। ये समझ लो कि वो इस इलाके में मौजूद था। आज का सामना किसी खतरनाक शख्स से हो गया। अपनी जान को खतरे में पाकर हॉपर ने कपड़ों समेत करीबी नहर में छलांग लगा दी। वो इस शख्स से बच गया, लेकिन बदनसीबी उसका पीछा कर रही थी। नहरी पानी के तेज बहाव में वो खुद को नहीं संभाल सका। इसका सर झाड़ियों में छुपे हुए एक पत्थर से टकराया और वो मर गया। पानी में रहने के बाद इसकी पूरी हुई लाश बरामद होगी तो इस पर से दूसरे निशानात गायब हो चुके होंगे। तुम्हारी कहानी को चैलेंज नहीं किया जा सकेगा। खूब, तुमने हर पहलू के बारे में सोचा हुआ है। अव्वल खान वो तफसील सुनकर खुश हो गया। इस मंसूबे में एक झोल है। इसके बड़ों या साथियों को इल्म होगा कि वो जहांगीर के घर गया था। लाश कहीं और से बरामद होगी तो वो एहतिजाज करेंगे। हादसे को कातलाना साजिश करार देकर वो मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। हॉपर वहां अपनी गाड़ी से आया होगा। तलाश करके वो गाड़ी कैंट रेलवे स्टेशन पहुंचा दो। इसके बाद कोई कुछ नहीं कर सकेगा। इन्होंने जहांगीर के घर का नाम लिया तो इन्हें यह भी बताना पड़ेगा कि वो वहां क्यों गया था। अपनी जुबान खोलकर वो इस जवाबदेही में गिरफ्तार होना पसंद नहीं करेंगे। ये सर्द जंग है। हमारी तरह वो भी सब कुछ जानते हैं और जान लेंगे, लेकिन इन्हें किसी कानूनी मोशगाफी का मौका नहीं मिल सकेगा। इनसे यह भी पूछा जा सकता है कि मकामी हुकाम को मुतल्ला किए बगैर हॉपर हैदराबाद क्यों गया था और वहां क्या कर रहा था। अव्वल खान की तशवीश रफा होगी और उसकी आवाज से नया जोश मुतरश्शि होने लगा। हिफाजी वजह के बना पर इनकी हुकूमत ने इन लोगों की नकलो हरकत को महदूद किया हुआ है। ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी पर हमारे अहलकार इनको बुरी तरह रगड़ सकते हैं। ये लोग खसियाए हुए हैं। वो बोला, तुम्हारा आसेब इनके दिलो दिमाग पर सवार है। वो कोई भारी नुकसान उठाते हैं, कुछ दिनों बाद इसे भूल कर मफरूजा कामयाबी की उम्मीद में फिर कोई नई गलती कर बैठते हैं। इस तरह वो अपने कई आदमी खो चुके हैं। शेख मोहम्मद की खूबी है कि वो एक सुराग से 2 बार नहीं डसा जाता। मैंने हंस कर कहा, इन लोगों से हक और ईमान बहुत दूर है। ये बार बार गलतियां दोहराते हैं। इनकी गलतियां आसानी से गिरफ्त में नहीं आती। एक गहरे सांस के बाद अव्वल खान की आवाज आई, इस मामले पर तुमने मगजनी न की होती तो मैं इतनी आसानी से इसे सुलझा नहीं सकता था। इनका मुकाबला तुम ही कर सकती हो। अपनी इस मजबूरी का अंदाजा होने के बावजूद मुझे शिकायत है कि जहांगीर ने एक शहर में होते हुए मुझसे इस मामले का जिक्र नहीं किया। या होने वाले वाकये की खबर तुम हजारों मील दूर से दे रहे हो। जहांगीर से ये शिकायत न कर बैठना। मैंने उसे मशवरा दिया। वो इस वाकये से बहुत परेशान है। बात मार धाड़ तक महदूद रहती तो वो तुम ही से बात करता। किसी से खून का एतराफ करने के लिए बहुत कुछ सोचना पड़ता है। वो खौफजदा है, उसकी निगाहों में फांसी का फंदा नाच रहा है। वो इस चक्कर से बच निकलने पर लाख बार खुदा का शुक्र अदा करेगा। मुझे शिकायत नहीं, बस तबीयत को मलाल है। मेरा ख्याल था कि स्टेशन 4 में कुछ दिन गुजार कर उसने मुझे अच्छी तरह समझ लिया होगा। शायद अव्वल खान अपनी शिकायत में हक बजानिब हो। मैंने इस मसले पर मजीद बात करने की जरूरत महसूस नहीं की। वाकयात अपने रो में होते चले गए थे। खतरात का मदावा करने के लिए हर मुमकिन तदबीर इख्तियार की जा चुकी थी। इस बारे में मजीद सर कबाना ला हासिल था। वक्त मिला तो मैं रात में किसी वक्त दोबारा फोन करूंगा। मैंने गुफ्तगू खत्म करने की नीयत से कहा, तुम जहांगीर की तरफ से अपना दिल बुरा मत करो। बड़े मसाइब में गिरने के बाद अच्छे खासे आदमी से बड़ी बड़ी गलतियां सरजद हो जाती हैं। तुमको वक्त कहाँ मिलता है, वहां जाकर यहाँ से ज्यादा मसरूफ हो गए हो। किसी भी वक्त तुम कोई बड़ी खबर सुन दोगे। मैंने सोबराज का किस्सा छेड़े बगैर कहा, या मैं शिद्दत से तुम्हारी कमी महसूस कर रहा हूँ। इस वक्त तक मैंने अव्वल खान को सोबराज के बारे में कुछ नहीं बताया। मेरे जरिए वो खबर सिर्फ जलाल तक पहुंची थी। मुझे उससे ये तवक्का नहीं थी कि उसने इस बारे में खुद अव्वल खान को एतमाद में लिया हो। अव्वल खान को इस कामयाबी की जरा भी भनक मिल गई होती तो मेरी आवाज़ सुनकर छूटते ही इस फतेह की मुबारकबाद देता। वो बेखबर था। मैंने भी इस बारे में कोई जिक्र नहीं किया। सबब यह नहीं था कि मैं अव्वल खान से वो अहम तरीन वाक़या छुपाना चाहता था। वो जिक्र निकालता तो बात बहुत लंबी हो जाती। मुझे एहसास था कि जहांगीर से मेरी तिश्ना गुफ्तगू हुई थी। मैंने दोबारा उसे फ़ोन करने का वादा किया था। वो बेचैनी से मेरे फ़ोन का इंतज़ार कर रहा होगा। अव्वल खान से बात ख़त्म करके मैंने जहांगीर को फ़ोन किया तो उसकी आवाज़ में अजीब सी बेरौनकी रची हुई थी। अव्वल खान के आदमियों के हाथों हॉपर की लाश का हशर देखकर वो दहल गया था।
इन दोनों ने फ्लैट पर पहुंचकर इससे सिर्फ लाश के बारे में पूछा था। जहांगीर इन्हें लाश वाले कमरे में ले गया। इन्होंने जहांगीर से मजीद कुछ कहे सुने बगैर हॉपर के बेजान वजूद को बेरहमी से समेट कर बोरी में ठूंसने का काम अंजाम दिया।